کے دل میں ہو بے عائشہ کچھ اور ہے مرتبے سارے شہیدوں کے ہیں افضل دین میں خیر کی ہر ایک دعا ہے میرے آقا کی کلیم خیر کی ہر ایک دعا ہے میرے آقا کی کلیم خیر کی ہر ایک دعا ہے میرے آقا کی کلیم نظم کے لیے بھائی صاحب کئی لوگوں نے حکم کیا ہے وہ ان شاء اللہ پڑھوں گا تو تمہارا دن ہوگا حوالے سے لیکن اس میں چاہتا ہوں دو بند اور حاضر کرتا ہوں جی عطا کر ایک فاروق ہے ایک عثمان ہے ایک علی مرتضیٰ ایک ابو بکر ہے ایک فاروق ہے ایک عثمان ہے ایک علی مرتضیٰ یوں تو سارے صحابہ وفادار ہیں دل سے دیوانہ اقرار ہے یہ تو سارے صحابہ وفادار ہیں دل سے دیوانہ شاہ اقرار ہے عظمت دین ہے مت کا معیار ہے عظمت دین ہے مت کا معیار ہے لیکن ان میں بہت درم چار ہے ایک فاروق ہے ایک عثمان ہے ایک علی مرتضیٰ ہے کیا کہنے ہیں حسن اخلاق بھی خاک ساری بھی ہے علم و حکمت بھی ہے پائیداری بھی ہے حسن اخلاق بھی خاک ساری بھی ہے علم و حکمت بھی ہے پائیداری بھی ہے مصطفیٰ سے محبت بھی یاری بھی ہے مصطفیٰ سے محبت بھی یاری بھی ہے جن کی سرکار سے رشتہ داری بھی ہے ایک عثمان ہے ایک علی مرتضیٰ ایک ابو بکر ہے اور ایک دو بند اور نظم کے میں پڑھتا ہوں سماعت کرنے میں تو خاص وہ حضرت عثمان ہے وہ حضرت عثمان ہے وہ حضرت عثمان ہے دین نبی کی شان ہے دین نبی کی شان ہے
भी उन्हीं के घर के हैं हसनैन के खालों भी है हम ज़ुल्फ भी हैदर के हैं मंसूब है सरकार से वो भी उन्हीं के घर के हैं हसनैन के खालों भी है हसनैन के खालों भी है हम ज़ुल्फ भी हैदर के हैं अल्लाह रे ये मर्तबा وہ حضرت عثمان ہے بھائی صاحب نے حضرت عمر والی نظم کا حکم دیا تھا لیکن لکھنؤ میں یہ نظم میں نے پڑھی نہیں تھی میرا دل کر رہا تھا کہ کم سے کم وہ حضرت عثمان ہے وہ حضرت عثمان ہے وہ حضرت عثمان ہے بوبکر اور فاروق کے بعد ان کی عظمت دیکھی ہے بوبکر اور فاروق کے بعد ان کی عظمت دیکھی ہے قرآن سے کس درجہ تھی ان کو محبت دیکھی ہے بوبکر اور فاروق کے بعد ان کی عظمت دیکھی ہے قرآن سے کس درجہ تھی ان کو محبت دیکھیے قرآن کو پڑھتے ہوئے بھائی شہادت دیکھیے حضرت عثمان ہے وہ حضرت عثمان ہے راہ خدا میں ہر قدم پر جو عطا صدقہ کرے اسلام لشکر کے لیے اونٹوں کو جو ہدیہ کرے راہ خدا میں ہر قدم پر جو عطا صدقہ کرے اسلام لشکر کے لیے اونٹوں کو جو ہدیہ کرے